رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیفہ منتخب کیا۔ محترم ناظرین، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ اکلوتے ایسے انسان ہیں جنہوں نے اپنی اہلیہ کے ساتھ، حضرت رقیہ کے ساتھ، حبشہ بھی ہجرت کی تھی اور مدینہ بھی ہجرت کی تھی۔ حضرت لوط علیہ السلام کے بعد اسلامی تاریخ کی وہ پہلی ہستی ہیں جنہوں نے حبشہ کی طرف اپنی بیوی حضرت رقیہ کے ساتھ ہجرت کی تھی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں فرمایا کہ یہ پہلی فیملی ہے، یہ پہلا گھر ہے، یہ پہلے شخص ہیں جو اپنی بیوی کے ساتھ، اپنے اہل ویال کے ساتھ، اپنی فیملی کے ساتھ اللہ کی راہ میں ہجرت کرنے کے لیے نکلے۔ محترم ناظرین کرام، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پوری زندگی اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اور دین کے لیے وقف رہی۔